إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ادعو إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم قابل قدر ناظرین کرام اور معزز خواتین اسلام میں آج پھر حاضر ہوں وہی سیریز پیغام سیرت النبی لے کر اور آج کا موضوع ہے دعوت اسلام کا تاریخی باب اصل موضوع میں جانے سے پہلے میں آپ کو یاد دلا دوں کہ پچھلے درس میں ہماری بات جو آپ سے ہوئی تھی اس کا موضوع تھا شب معراج جس میں ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ معراج کی تاریخ اس کا دن اس کا مہینہ اس کا سال ان تمام باتوں میں کافی اختلاف ہے اس لیے ہمیں پرہیز کرنا چاہیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج ہوئی یہ تو برحق ہے لیکن کیا آپ نے کبھی غور کیا ہے اس معراج کی حکمتیں اور اس کے مقاصد کیا تھے اللہ کا اصول ہے کہ سختیوں کے ساتھ آسانی ہے مشکل اور پریشانیوں کے ساتھ ساتھ آسانی ہے انما العسر یسرا تنگی کے ساتھ آسانی ہے اللہ رب العالمین نے قرآن کریم میں اس کا ذکر کیا ہے اور جب انسان محنت و مشقت کرتا ہے تو اس کے اصول میں سے یہ بھی ہے کہ وہ انعام و اکرام سے نوازتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مکے کی سرزمین میں ایک دو دن نہیں ایک دو سال نہیں نبی بنائے جانے کے تقریباً 13 سال تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم اہل مکہ کا ظلم و ستم جھیلتے رہے ان کی تمام تر اذیٰ رسانی کو برداشت کرتے رہے ایسے میں اللہ رب العالمین نے آپ کو معراج عطا فرمائی کہ آپ کو تسلی دے آپ کو حوصلہ دلائے اور اس طرح سے آپ پر یہ بات باور ہو جائے کہ اے نبی ہم نے آپ کو بے یار و مددگار نہیں چھوڑ دیا ہے بلکہ یہ تو ہماری سنت ہے کہ ہم دعوت توحید کو آگے بڑھانے والے توحیدی مشن کو آگے لے کر چلنے والوں کو آزماتے ہیں ان کے ساتھ پریشانیاں آتی ہیں اور اس طرح وہ کندن بن جاتے ہیں یہ ہمارے اصولوں میں سے ہے اور یہی آزمائش آپ کے ساتھ بھی ہوئی ہے لیکن اس کا یہ معنی بالکل نہیں کہ نبی ہم نے آپ کو بے یار و مددگار چھوڑ دیا ہے اللہ نے گویا تسلی کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج کرائی اور اپنی بڑی بڑی نشانیاں اللہ نے اپنے نبی کو معراج کے موقع پر دکھائیں اور اس طرح اب گویا دعوت اسلام کی راہ آپ کے لیے اور آسان تر ہو گئی اس لیے کہ حوصلہ افزائی کسی اور کی طرف سے نہیں اللہ رب العزت کی طرف سے آپ کی حوصلہ افزائی ہوئی اور اس طرح آپ جب معراج کے بعد واپس ہوئے تو آپ مزید دعوت و تبلیغ کے مشن کو لے کر حوصلہ مندی کے ساتھ آگے بڑھے اس لیے کہ آپ کا مقصد ہی اسلام کی دعوت کو اس اوری زمین پر برپا کرنا اللہ کی توحید سے لوگوں کو روشناس کرانا تھا لیکن ادھر اہل مکہ بھی تمام تر کرامت معجزے اور نشانیاں دیکھنے کے باوجود بھی ہٹ دھرمی پر اڑے رہے اور آپ کو مختلف القاب سے کبھی ساحر کبھی شاعر کبھی مجنو اور پاگل دیوانہ اس قسم کے خطابات سے نوازتے رہے لوگوں کو آپ سے برگشتہ کرتے رہے لیکن اس کے باوجود آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی دعوت سے باز نہ رہے اب حکمت
اور دوراندیشی کے ساتھ لوگوں سے مل کر، لوگوں کے پاس جا کر، لوگوں کے ساتھ بیٹھ کر انہیں اللہ کی توحید بتاتے اور سکھاتے رہے۔ کبھی انفرادی طور سے جا کر آپ لوگوں سے ملتے تھے، اور کبھی کسی جماعت اور گروہ کے پاس جا کر آپ سنجیدگی کا مظاہرہ کرتے ہوئے انہیں اسلام کی دعوت، توحید کی دعوت سے روشناس کراتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکے کے بازاروں میں بھی اسی مقصد سے جاتے، کبھی عکاظ اور مجنہ کے میلوں اور بازاروں میں بھی آپ جا کر کے لوگوں کے ساتھ بیٹھ کر لوگوں کو خطاب کرتے اور اس طرح سے انہیں اللہ کی توحید بتاتے ہوئے نظر آتے تھے۔ لیکن ادھر کفار مکہ بھی تھے کہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں لوگوں کو بدگمان کرتے۔ جب کبھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکے کی گلی کوچوں سے گزرتے تو لوگ انگلیوں سے اشارہ کرتے تھے کہ دیکھو اس کی باتوں میں نہ آنا، یہ ساحر ہے، یہ جادوگر ہے، یہ شاعر ہے، یہ مجنو ہے، یہ پاگل ہے، دیوانہ ہے، اور اس قسم کے القاب سے نوازتے تھے۔ آپ نے سنا ہوگا ضماد کا واقعہ، کہ ضماد جو قبیلہ اسد شنوا کا ایک انسان تھا جو علم رکھتا تھا، اتفاق سے وہ ایک بار مکہ مکرمہ پہنچا طواف بیت اللہ کی نیت سے، اور اس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں سن رکھا تھا کہ لوگ ان کو ساحر کہتے ہیں، کہ یہ جادوگر ہیں، لوگ ان کو شاعر کہتے ہیں، یہ شاعری کرتے ہیں، لوگ ان کو مجنو اور دیوانہ اور پاگل سمجھتے ہیں۔ لوگوں کی یہ باتیں سن کر وہ اپنے من ہی من میں سوچ رہا تھا کہ آخر اگر یہ آدمی جادوگر ہے یا مجنو اور پاگل ہے تو میں تو علاج بھی کرتا ہوں۔ ضماد کے بارے میں زمانے میں مشہور تھا کان یتطبب، کہ وہ ڈاکٹری کرتا تھا، لوگوں کو رقیہ کرتا تھا۔ جب وہ مکہ پہنچا تو اس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی ملاقات کی اس غرض سے کہ وہ آپ کو بتائے کہ وہ رقیہ کرتا ہے، اور اگر آپ کو کوئی ضرورت ہے ایسی تو وہ رقیہ کر سکتا ہے۔ چنانچہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جب اس کی ملاقات ہوئی تو اس شخص نے کہا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، دیکھو میں نے آپ کے بارے میں اہل مکہ جو کہتے ہیں میں اسے جانتا ہوں، میں نے خوب سنا ہے، اگر یہ باتیں سچ ہے یا ان میں کوئی سچائی ہے جو اہل مکہ آپ کے بارے میں کہتے ہیں کہ آپ مجنو ہیں، پاگل ہیں، یا آپ جادوگر ہیں، شاعر ہیں وغیرہ، تو دیکھیے انا رجل ارقی، ضماد نے کہا کہ میں رقیہ کرنے والا انسان ہوں، میں لوگوں پر دم کرتا ہوں اور لوگوں کا علاج کرتا ہوں، اگر آپ کے ساتھ ایسی کوئی بات ہے تو میں اس کے لیے حاضر ہوں، ممکن ہے میری یہ خدمت آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہو۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی باتیں سنی اور کہا ضماد اپنی بات کہہ چکے ہو؟ جی ہاں میں کہہ چکا ہوں۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر ضماد پر قرآنی آیات تلاوت کی، اور اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ خطبہ حاجہ جو آپ عام طور سے نکاح کے موقع پر پڑھتے تھے، یا صحابہ کرام کو خطاب کرنا ہوتا تھا تو آپ پڑھتے تھے، آپ نے وہ خطبہ سنایا، اور اس خطبے کے اندر تین قرآنی آیات بھی موجود ہیں، ان آیات کی تلاوت بھی آپ نے کی۔ ضماد سن کر حیران و ششدر رہ گیا اور بے ساختہ وہ کہہ پڑا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے ساحروں کو دیکھا ہے، میں نے شاعروں کو دیکھا ہے، ان کا کلام سنا ہے، میں کاہنوں سے واقف ہوں، ان کے کلام سے واقف ہوں، لیکن قسم کھا کر کہتا ہوں کہ جو کلام آپ نے سنایا ہے ایسی چاشنی میں نے کسی کے کلام میں نہیں پائی، محمد اپنا ہاتھ بڑھائیے میں آپ سے بیعت کروں گا، اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمدن عبدہ و رسولہ۔ ضماد جو قبیلہ اسد شنوا کے انسان تھے، ایک پڑھے لکھے انسان تھے، بظام خیش وہ طبیب بھی تھے، لوگوں کو رقیہ اور دم کرتے تھے، آج نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے جب کلام الہی انہوں نے سنا تو اس پر ایمان لے آئے، اقرار کر لیا۔ ناظرین کرام، ذرا اندازہ کیجئے کہ اہل مکہ کس طرح لوگوں کو برگشتہ کرتے تھے، اور اس طرح خاص طور سے ایام حج میں یہ مہم چلاتے تھے کہ کوئی اس قریشی جوان کی بات نہ سنے ورنہ اس پر اس کا جادو چل جائے گا اور وہ اس کے دام فریب میں گرفتار ہو جائے گا۔ لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی دعوت کو آپ نے جاری رکھا، مسلسل آپ اس کو آگے بڑھاتے رہے، لیکن حکمت اور دانائی کے ساتھ۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے شور شغب سے بچنے کے لیے، ان کی ریشہ دوانیوں سے اپنے آپ کو بچانے کے لیے آپ
لوگوں سے جا کر کے ملتے تھے اور آپ خیال رکھتے تھے کہ کہیں ان کے فتنوں اور فساد کا آپ شکار نہ ہوں۔ بطور خاص جب حج کا موسم آتا تھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم باہر سے آنے والے وفود، باہر سے آنے والے قافلے، وہ کسی بھی علاقہ کے رہے ہوں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پاس جا کر تنہائی میں ملتے، ان کے شر و فساد سے بچتے ہوئے ان کی نگاہوں سے دور جا کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان وفود سے، ان ڈیلیگیشن سے ملتے تھے، اور اگر آپ سمجھتے کہ یہ میری بات سننے کے لیے راضی ہیں تو آپ ان کے پاس اسلام کی دعوت پیش کرتے تھے۔ باوجود ہے کہ یہ کفار مکہ تمام تر آپ کی دعوت کے دشمن تھے، حتیٰ کہ آپ کے بھی دشمن تھے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی بھی دعوت توحید سے اپنے آپ کو نہیں روکا، اور آپ نے یہ سلسلہ نہیں ختم کیا بلکہ اسے آگے بڑھاتے رہے۔ اور اسی سلسلے میں نبوت کے 11ویں سال آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب حج کا موسم آتا ہے تو آپ دعوت و تبلیغ کے لیے نکلتے ہیں۔ منا کی گھاٹیوں میں جو لوگ خیمہ زن ہوتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پاس جا کر کے اللہ کی توحید بتاتے اور اسلام کے محاسن انہیں گناتے اور انہیں اللہ کے انعامات کی یقین دہانی کراتے۔ بس ایک بار ایسا ہوا کہ سن 1190 میں مدینے سے چل کر ایک وفد آیا ہوا تھا جو قبیلہ خزرج کا تھا۔ اتفاق سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مٹ بھیڑ قبیلہ خزرج کے اس قافلے سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ملاقات موسم حج میں ہوئی تھی۔ آپ نے تنہائی میں انہیں پا کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے ساتھ بیٹھے اور آپ نے ان سے گزارش کی، آپ اگر یہود مدینہ کے حلیف ہیں تو میں آپ سے بات کرنا چاہوں گا، اگر یہ آپ کو اچھا محسوس ہو کہ آپ تشریف رکھیں اور میں آپ سے کچھ باتیں کروں تو بیٹھیے۔ بہرحال وہ لوگ قبیلہ خزرج کے یہ 6 افراد وہاں بیٹھ گئے۔ انہوں نے کہا، اچھی بات ہے، آپ سنائیے، آپ ہم سے کیا بات کرنا چاہتے ہیں؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے سامنے توحید کی بات رکھی، اللہ کی وحدانیت بتائی اور ایک اللہ کے بندگی کی تعلیم ان کو دی اور اپنی رسالت کے بارے میں ان کو بتایا کہ میں اللہ کا بھیجا ہوا رسول ہوں۔ اسلام کے محاسن پیش کیے، اسلام کی روشن تعلیمات ان کے سامنے رکھی اور قرآن کی آیات پڑھ کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو سنایا، اور اس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو اسلام کی دعوت دی۔ جب انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت سنی تو وہ چونک گئے، لیکن ان کے چونکنے کی وجہ کیا تھی؟ ناظرین کرام، وجہ یہ تھی کہ یہ قبیلہ خزرج کے لوگ جو مدینہ کے رہنے والے تھے، مدینہ میں جس مقام پر یہ لوگ رہتے تھے وہیں پر ان کے پاس میں، ان کے پڑوس میں یہودی بھی آباد تھے۔ یہودی وہ عالم اور اہل کتاب تھے، کتاب کا علم ان کو تھا، اللہ رب العالمین نے انہیں دے رکھا تھا۔ اور یہ جو انصار تھے، قبیلہ خزرج کے لوگ، یہ بت پرست تھے، شرک اور بت پرستی میں یہ لوگ ملوث تھے، اس لیے آپس میں ان کی چھیڑ چھاڑ ہوا کرتی تھی، ایک دوسرے سے ان کی نوک جھونک ہوا کرتی تھی، اور جب کبھی جنگ کی نوبت آتی تو وہ یہودی ان کو دھمکیاں دیتے تھے اور کہتے تھے کہ دیکھو، ایک نبی آنے والا ہے، وہ نبی جب مبعوث ہو جائے گا تو ہم اس پر ایمان لائیں گے، اس کی پیروی کریں گے اور ہم اس کے ساتھ مل کر کے تمہارے خلاف جنگ کریں گے اور ہم تمہارا اسی طرح سے خاتمہ کر دیں گے جیسا عاد اور ارم کا خاتمہ ہوا ہے۔ یہ بات قبیلہ خزرج کے ان افراد کو یاد آئی اور انہوں نے آپس میں یہ بات کرنا شروع کی کہ دیکھو، یہ تو وہی نبی معلوم ہوتے ہیں جن کے بارے میں یہودی ہمیں دھمکیاں دے رہے تھے، تو ایسا کرتے ہیں، ہم اس نبی پر ایمان لے آتے ہیں، کہیں ایسا نہ ہو کہ یہودی ایمان لانے میں ہم سے سبقت لے جائیں، ہم سے پہل کر جائیں، اس لیے ہم پہلے ایمان لے آتے ہیں۔ چنانچہ قبیلہ خزرج کے یہ تمام افراد اسلام لے آئے، دائرہ اسلام میں داخل ہو گئے، لیکن انہوں نے ابھی آپ سے کوئی معاہدہ یا بیعت نہیں کی، اس لیے کہ وہ اپنے قوم سے سمجھوتا کیے بغیر، اپنے قوم سے باتیں کیے بغیر انہوں نے مناسب نہیں سمجھا کہ ان کے ہاتھ پر ابھی ہم کوئی بیعت کر لیں یا کوئی معاہدہ کر لیں، لیکن انہوں نے عہد و پیمان کیا کہ آپ کی یہ دعوت جس کو ہم نے قبول کیا ہے، ہم واپس جائیں گے اور ہم آپ کے اس دعوت کے مبلغ بنیں گے اور یہ مشن ہم لے کر کے اپنے کنبہ قبیلہ کو پہنچائیں گے، ان میں دعوت و تبلیغ کا کام کریں گے۔ چنانچہ یہ لوگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کو مان کر، اس کی تصدیق کر کے، اسی طرح اللہ کی توحید کا اقرار کرتے ہوئے
اسی کی بندگی کا اعتراف اور اقرار کر کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے یہاں سے روانہ ہوئے. لیکن روانہ ہونے سے پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو تلقین فرمائی اور وصیت کی. وہ وصیت یہی تھی کہ دیکھیے, آپ جب واپس جائیں تو یہ توحید جو آپ کو ملی ہے, ایمان باللہ کی دولت جو آپ کو ملی ہے, آپ نے رسالت کی جو تصدیق کی ہے, آپ اس کی تبلیغ دوسروں تک کریں. آپ اپنے دوست احباب کو پہنچائیں, آپ اپنے کنبے قبیلے کے لوگوں سے جا کر کہیں, اسی طرح اپنے اعزہ و اقارب, اپنے بال بچوں میں اس کی تبلیغ کریں. آپ کی تبلیغ ممکن ہے اس سے دوسرے لوگ بھی فیضیاب ہوں اور اس طرح وہ بھی دائرۂ اسلام میں داخل ہوں. انہوں نے عہد کیا کہ ہاں, ہم جائیں گے اور ہم آپ کے اس مشن کو لے کر آگے بڑھیں گے اور دعوت و تبلیغ کا حق ادا کریں گے. چنانچہ لوگ گئے اور مدینہ پہنچ کر انہوں نے دعوت و تبلیغ کے مشن کو جاری کیا, اپنے کنبہ قبیلے میں, اپنے اعزا و اقارب میں, اپنے بال بچوں میں. انہوں نے وہاں سے دین کی شروعات کی, تبلیغ کی شروعات کی, اور اس طرح سے ہوا یہ کہ اللہ رب العالمین نے ان کی انتھک کوشش اور محنت سے مدینہ کے اور افراد کو بھی, قبیلے خزرج کے مزید 7 لوگوں کو ایمان کی دولت سے مالا مال کر دیا. 7 اور لوگ ان کے ساتھی بن گئے. اس طرح ان کا جتھا بڑا ہو گیا. ناظرین کرام, اگر مجھے اجازت ہو تو میں کہنا چاہوں گا, یہی دعوت و تبلیغ کی ذمہ داری ہمارے کاندھوں پر بھی ہے, لیکن کیا ہم نے اس کو ادا کیا ہے؟ کیا ہم اس کا حق ادا کر رہے ہیں؟ جبکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منا کے میدان میں حجۃ الوداع کے موقع پر آپ نے کہہ دیا تھا, الا فلیبلغ الشاہد الغائب, سن لو جو یہاں حاضر ہیں, اب ان کی ذمہ داری بن رہی ہے کہ وہ اپنے پیچھے والوں کو یہ تبلیغ کر دیں, یہ پیغام سنا دیں جو میں آپ کو سنا رہا ہوں. گویا اس طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعوت و تبلیغ کی یہ ذمہ داری ہم امتیوں کے کاندھے پر رکھتی ہے. لیکن ہم میں سے ہر ایک سوچے, غور کرے, اس نے اس دعوت کی ذمہ داری کو ادا کیا ہے یا نہیں؟ کتنے غیر مسلموں تک اسلام کی دعوت دی ہے؟ کتنے غیر مسلموں کو اسلام کے محاسن ہم نے بتلائے ہیں؟ کتنے غیر مسلموں تک ہم نے اسلام کا لٹریچر اور پمفلیٹ تقسیم کیا ہے؟ کتنے لوگوں کو ہم جا کر کے انفرادی طور سے ہم نے ان کو اسلام کی دعوت دی ہے؟ کتنے لوگوں کو؟ اگر نہیں تو ہمیں اس تعلق سے سوچنا چاہیے. اور یہ ایسا فریضہ ہے جس کا حکم نبی کو تھا اور اب ہم کو بھی ہے, اس لیے کہ ہم سب قرآن کے مخاطب ہیں. اور اللہ تعالیٰ کہتا ہے, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, ادعو الی سبیل ربک بالحکمت والموعظۃ الحسنۃ وجادلہم بالتی ہی احسن, کہ آپ پکاریے, آپ لوگوں کو دعوت دیجئے اللہ کے اپنے رب کے راستے کی طرف حکمت کے ساتھ اور اچھی بات کے ساتھ. یعنی ہمیں لوگوں کے ساتھ, اپنی مدعو قوم کے ساتھ جو باتیں کرنی ہیں وہ باتیں اچھی ہوں, درست ہوں, سنجیدہ ہوں, باوقار ماحول میں ہوں, پروقار ماحول میں ہوں. اور اگر کبھی بحث اور ڈسکشن کی بھی باری آ جائے, بحث اور ڈسکشن کی بھی نوبت آ جائے, تو ہمیں ان سے جھگڑنا نہیں ہے, ہمیں ان سے کٹ حجتی نہیں کرنی ہے, ہمیں سیدھے سادے لب و لہجے میں جھگڑے اور لڑائی سے پرہیز کرتے ہوئے اچھے انداز میں ان کے سامنے بات رکھنا ہے. یہی مطلب ہے اللہ کے فرمان, وجادلہم باللتی ہی احسن, کہ اگر بحث بھی کرو, ڈسکشن بھی کرو, تو اچھے طریقے سے کرو. اس لیے کہ زور زبردستی والی بات, سختی والی بات, اس کا کوئی فائدہ نہیں. ہدایت دینا تو اللہ کا کام ہے, ہم اور آپ تو اس کے مشن کے مبلغ ہیں, ہم اور آپ تو اس کے مشن کے داعی ہیں. اس لیے ہمیں یہ بات لوگوں تک پہنچانا ہے, ہمیں اس کی تبلیغ کرنی ہے, لوگوں کو پریشرائز نہیں کرنا, لوگوں پر سختیاں ہمیں نہیں کرنی ہیں. سیدھے سادے لب و لہجے میں, جیسے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ تبلیغ کرتے تھے, لوگوں تک اللہ کا پیغام پہنچاتے تھے, بس اسی لب و لہجے میں ہمیں لوگوں تک یہ پیغام پہنچا دینا ہے. اور اگر ہم یہ ذمہ داری ادا کریں گے تو ناظرین کرام, یہ ذمہ داری ہمارے لیے صدقہ جاریہ ہے. اس لیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث جو آپ کو صحیحین میں ملے گی, صحیح بخاری کتاب العلم کے اندر یہ بات موجود ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, جو کوئی آدمی, من دل علی خیر فلہ اجرہ و اجر من عمل بہ, جو آدمی کسی کو حق بات, سچی بات, اچھی بات کی رہنمائی کرے گا, فلہ اجرہ, تو اس کے لیے اس کا اجر تو ہے ہی, و اجر من عمل بہ, اور اس کی رہنمائی پر دوسرے جو لوگ وہ نیک کام کرنے لگیں گے تو ان کے یہاں سے بھی
اس انسان کے کھاتے میں بھلائیاں جاتی رہیں گی، اس لیے کہ یہ آدمی ذریعہ بنا ہے ان کے بھلائی پر آنے کا، نیک راستے کو اپنانے کا، اسلام کے قبول کرنے کا۔ تو اگر ہم یہ دعوت کی ذمہ داری نبھائیں گے تو یہ چیز ہمارے لیے صدقہ جاریہ ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو حضرت علی سے کہا تھا کہ علی لَأَن يَهْدِيَ اللَّهُ بِكَ رَجُلًا وَاحِدًا خَيْرٌ لَكَ مِنْ حُمُرِ النَّعَمِ، کہ اگر اللہ رب العالمین اے علی تمہاری دعوت و تبلیغ پر، تمہارے ارشاد و رہنمائی پر کسی ایک انسان کو بھی ہدایت دے دے تو یہ تمہارے لیے سرخ اونٹوں سے بہتر ہے۔ ناظرین کرام، دعوت و تبلیغ کا یہ مجال، دعوت و تبلیغ کی یہ فیلڈ بڑی ہی زرخیز ہے، ہمیں یہ ذمہ داری نبھانی چاہیے اور اللہ رب العالمین کا فضل و کرم تلاش کرنا چاہیے۔ خزرج کے ان لوگوں نے اپنا عہد و پیمان جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے زبانی طور سے کیا تھا، ابھی بیعت انہوں نے نہیں کی تھی، لیکن یہ زبانی عہد و پیمان بھی انہوں نے جا کر مدینہ کی یثرب کی سرزمین میں نبھایا، دعوت و تبلیغ کا حق ادا کیا، اور انہی کی کوششوں سے 7 اور لوگ خزرج کے مسلمان ہو گئے اور اس طرح ان کا جتھا بڑھ گیا۔ اللہ رب العالمین نے اپنے نبی کو اس طرح کے معاون اور مددگار فراہم کر دیے تاکہ دعوت و تبلیغ کی راہ اور آسان ہو جائے۔ بات ابھی اور ہے، میں آپ کو بتاؤں گا کہ آنے والے سالوں میں کس طرح حج ہی کے موسم میں آ کر لوگوں نے آپ کے ہاتھ پر بیعتیں کی، اسلام قبول کیا اور اس طرح وہ آپ کے سپورٹر بن گئے۔ لیکن وقت ہو گیا ہے، اس لیے اجازت چاہوں گا، یہیں پر رکتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔